میں سلیمانی ناز ہے ہمیں تم پر قاسم سلیمانی ناز ہے قاسم سلیمانی دشمنوں کے دل میں تھے راہ حیدری بن کر دشمنوں کے دل میں تھے خامنائی نے رہبر معظم نے تین دن کا شوق کا اعلان کیا تو ان کے فرمان کے مطابق انجمن صاحب زمان نے تین دن تک فتح خانی کی اور آج اختتامی دن پر ہم نفس مطمئن ارجع الى ربك راضية مرضية ہم لائے گئے اسی منصوبے کے تحت ISIS نامی دہشت گردی تنظیم کو بھی امریکہ نے ہی تشکیل دے کر عراق میں وجود میں لایا تھا یہ ہم اور آپ ہی نہیں کر رہے ہیں اس کا باضابطہ اعتراف امریکہ کے ذمہ دار شخصیات نے بھی کی ہے اس سے پہلے جمہوری ایران مینا دوچوس فداکاری و قوم مینا ملت مینا ایران مینا انقلاب مینا ولایت فقی مینا و مدافع حرم تثنيت الصلاه على محمد وعلى محمد صلاتك عليهم اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين میں سمجھتا ہوں یہ سراسر ایک دہشت گردانہ عمل اس نے انجام دیا ہے جس کا خامیازہ اس کو انشاءاللہ بہت جلد بھگتنا پڑے گا اور ہم اس دور دراز علاقے میں ہمارے سردار شہید اور ان کے رفقاء کے روح کے شاد میں ہم نے یہ جلوس اعضاء نکالا ہے اسی پروٹیسٹ میں جو شہید کیا گیا ہے شہید قاسم سلیمانی اور شہید مہندس یعنی کہ کسی ملک کو یہ زیب نہیں دیتے ہیں کہ اپنے آپ کو یعنی کہ سپر پاور سمجھتے ہیں کیا وہ کسی ملک کے جنرل کو اس طرح یعنی کہ شہید کر سکتے ہیں